बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवेद ज़ुबैरी सिचुएशन रूम के एक नए प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, हमारे पिछले दिनों हमने जो प्रोग्राम किए थे जिसमें नताशा एक्सीडेंट केस और प्राइवेट स्कूल की मनमानी और जो उन्होंने पेरेंट्स पे, वालिदैन पे जो फ़ीसों का और एनुअल फ़ीस का बम गिराया है, उस पर प्रोग्राम किए और अभी भी हम उस पर नज़र रखे हुए हैं। हमने छोड़ा नहीं है पीछा। नताशा एक्सीडेंट केस पे घड़ी नज़र है और अभी जेल में है और रोज़ की जो डेवलपमेंट है हम उस पर कड़ी नज़र रखे हुए हैं और जैसे ही इसमें कोई और ब्रेक हुआ हम आपको उसका बताएंगे। प्राइवेट स्कूलों में पेशरफ तो ये है, मैंने कुछ जगह कांटेक्ट किया है और बहुत सारे पेरेंट्स ने मुझसे कांटेक्ट किए हैं, टीचरों ने कांटेक्ट किया है मुझको और बहुत सारे प्रूफ दिए हैं जो हम मुसलसल ले रहे हैं। हमारी कोशिश ये भी है कि हम डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल से पे भी इसका मौक़िफ़ लें जब उनको सामने ये प्रूफ हम रख देंगे कि ये हो रहा है। बड़े बड़े स्कूलों के नाम है, मेरे पास 35 स्कूलों के नाम अब तक आ चुके हैं जिसमें सेम यही हुआ है कि उन्होंने मनमानी फ़ीस का भी इजाफा किया है और एनुअल फ़ीस भी ली है और वही सब चीज़ें हो रही हैं कि जी यहाँ से यूनिफॉर्म लें, यहाँ से कॉपियाँ लें और मुख्तलिफ इवेंट्स के लिए पैसे ले रहे हैं, लेट फ़ीस के नाम पे ले रहे हैं, एडवांस फ़ीस के नाम पे ले रहे हैं। ये सब कुछ है जिसमें बड़े बड़े स्कूल, सिटी स्कूल है, इसमें बेव्यू स्कूल है, इसमें जो है इकरा के स्कूल्स हैं, SM पब्लिक्स है और बहुत सारे 35 नाम हैं। इसमें हम सबकी जब चीज़ें डिटेल कर लेंगे जमा, फिर हम डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल से बोलेंगे जो ये अपना रजिस्ट्रेशन कराते हुए जो आपसे साइन करते हैं कि हम ये चीज़ों पर अमल कराएंगे कि अगर 2 भाई बहन हो या 3 बच्चे किसी के पढ़ रहे हो तो उसको डिस्काउंट नहीं दे रहे, क्यों नहीं दे रहे आप दिलाएं, और जो एनुअल फ़ीस ली है उसको रिफ़ंड करें, जो ज़्यादा फ़ीस बढ़ाई है उसको रिफ़ंड करें। सब चीज़ों पे हम काम कर रहे हैं और हम आखिर में हाई कोर्ट भी जाएंगे। हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं आउट ऑफ द कोर्ट ये मसला सॉल्व हो जाए और पेरेंट्स को रिलीफ मिले। पहले ही इतने परेशान हैं लोग और अगर ये नहीं हुआ तो हमने कानूनी कार्रवाई का इजाज़ा लेना शुरू कर दिया है। एक नामवर वकील से हमारी बात हुई है, वो हमारा केस फ्री ऑफ कॉस्ट लड़ने को तैयार है और हम उसमें इन सारे स्कूलों के साथ साथ डायरेक्टरेट प्राइवेट स्कूल्स को भी इन्वॉल्व करेंगे कि आप क्यों नहीं इसका इम्प्लीमेंट करा सके। उसमें अगर अहल लोग नहीं है तो उनको चेंज किया जाए और अगर अहल हैं तो करके दिखाएं आप ये रिवर्स। और अगर आपकी सुनवाई नहीं होती, जैसे कुछ लोगों ने मुझे ऑफ द रिकॉर्ड बताया कि हम बहुत सारे स्कूलों में जा ही नहीं सकते, कुछ स्कूलों ने हाई कोर्ट से स्टे लिया हुआ है, तो ये सब बातें भी अब सामने आएंगी कि क्यों ऐसी चीज़ों को ऐसे स्कूलों को स्टे दे देते हैं। ये सारी चीज़ें हम एक्सपोज करेंगे, हम छोड़ेंगे नहीं, हम ये सब चीज़ें एक्सपोज करेंगे। आज ही मुझे एक ने बताया कि डिफेंस में वाक़ई क्लिफ्टन में एक स्कूल जो है जिसकी बहुत ज़्यादा बड़ी, बहुत ही हैवी फ़ीस है, वो 3 महीने की फ़ीस एडवांस लेते हैं और अगर 3 महीने की फ़ीस एडवांस पेरेंट नहीं दे रहे हैं तो वो एक फॉर्म दे देते हैं कि जी इस पर साइन करें। और इतना ह्यूमिलेशन है उसमें पेरेंट्स का कि जी मैं अफोर्ड ही नहीं कर सकता और 1 लाख से कुछ ज़्यादा फीस बनती है उसकी कि 3 महीनों की कि जी मैं नहीं दे सकता और मेरे जो हालात ठीक नहीं हैं और अगर मैंने मंथली फ़ीस नहीं दी तो ये वो, मतलब कि कोई आदमी पढ़े तो उसको शर्म आ जाए कि यार ये मैं क्या लिख के दे रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें जो ये कर रहे हैं इस पर हमारी नज़र है। साथ साथ आज हमारे हाथ एक पंजाब गवर्नमेंट का जो एडवोकेट जनरल है उसकी मरात, नौकरशाहियों की मरात का हमारे हाथ लग गया। एक नोटिफिकेशन इत्तेफाक से वो नोटिफिकेशन हमारे हाथ लग गया जो सामने चल रहा होगा, अभी नहीं तो मेरी टीम चला देगी साथ। उसमें जनाब मैं आपको बताऊं, मज़े देखें इनके। और अब हमारा प्रोग्राम है कि साथ साथ हर रोज़ किसी न किसी नौकरशाही के जो मरात हैं, जो ऐशो इशरत है, वो आपके सामने रखी जाए और आपको पता लगे और सियासी लीडरान को पता लगे जमातों के कि क्या मज़े ये लोग ले रहे हैं आपके नाक के नीचे और बदनाम आप लोग हो रहे हैं। अगर सिंध में है तो सिंध गवर्नमेंट हो रही है बदनाम, पंजाब में तो पंजाब गवर्नमेंट हो रही है, लेकिन ले ये रहे हैं। इसकी अभी कोई सुनवाई देने वाला है? जनाब एडवोकेट जनरल पंजाब की तनख्वाह की एक छोटी सी झलक दिखा रहा हूँ। तनख्वाह उनकी है 12 लाख जी, अलाउंसेस हैं 16 लाख। 12 लाख तनख्वाह, अलाउंसेस 16 लाख, 28 लाख बन जाता है 2.8 मिलियन। हाउस रेंट के जनाब इसमें से मिलते हैं इनको 3 लाख रुपए, बिजली के 1 लाख रुपए, ट्रांसपोर्ट 2 गाड़ियां हैं जी इनके पास, 400 लीटर मतलब 800 लीटर पेट्रोल
ان کو مل جاتا ہے تو ان کو کیا پتہ ہوگا پیٹرول کی قیمت کیا ہے، بڑے یا چھوٹے، جتنی بڑھے گی یہ خوش ہوں گے، الاؤنس بڑھے گا، ان کو کوئی فکر نہیں ہے کم ہونے، ان کو کم ہونے کی زیادہ فکر ہوگی اگر ہوگا۔ ٹی اے ڈی اے 8,000 روپے پر ڈے الاؤنس ہے ان کا، اور بزنس کلاس میں جی ٹکٹ ملے گا ان کو اگر یہ سفر کریں گے تو، یہ بہت وہ ان کو، اور 5 اسٹار ہوٹل میں یہ قیام کریں گے اگر شہر سے کہیں بھی باہر جائیں گے تو۔ یہ ایک افسر کی یہ آپ کو میں نے جھلک دکھائی ہے، جو ہمارے آپ کے خون پسینے سے جو دیے گئے ٹیکس ہیں ہماری کمائی پر پل رہے ہیں، اور یہ آپ لوگوں کے گوش گزار ہیں، اس بات کو آپ شیئر کریں، فارورڈ کریں اور بتائیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ہماری کوشش ہے کسی ایک صوبے نہیں، کسی ایک ادارے نہیں، ہر ادارے کا، ہر صوبے کا جس کا ہمیں ہاتھ لگا اس کو ہم ایکسپوز کریں گے، چھوڑیں گے نہیں۔ ہمارا نہ کسی ہم پارٹی کے خلاف ہیں، نہ کسی لیڈر کے، مگر یہ جو چیزیں ہیں جو ہمارے پاس آئیں گی، ایسی چیزیں ہم ایکسپوز کریں گے کہ بھائی عوام تو بیچاری کس طرح اپنی زندگی گزار رہی ہے، کس طرح وہ پہلی کا انتظار کرتے ہیں، اور جب وہ تنخواہ ملتی ہے تو وہ پہلے ہی ہفتے میں کس طرح ختم ہوتی ہے، باقی وہ پورا مہینہ کس طرح گزار رہے ہوتے ہیں۔ یہ سب چیزیں جو ہیں، اور ان کو فکر ہی نہیں ہوتی کہ کیا ہے بجلی کا بل کتنا آ رہا ہے، اور پیٹرول کی کیا قیمت ہے، گیس کی کیا قیمت ہے۔ الاؤنسز جی الاؤنسز۔ اچھا، میں بات کرنا چاہتا ہوں یہ جو حالیہ مونسون کا کم ہوا کا دباؤ سندھ میں داخل ہوا ہے کل سے، اور ابھی جس وقت میں یہ پروگرام کر رہا ہوں اندرون سندھ بہت تیز بارش ہو رہی ہے، حیدرآباد، ٹھٹہ، میرپور خاص، اور بہت زیادہ بارش ہو چکی ہے، اور ابھی بھی ہو رہی ہے، اور کسی وقت بھی آج رات یہ کراچی میں داخل ہوگا، اور کل کراچی میں بہت زیادہ بارش 100 ملی میٹر سے زیادہ، اور پیشن گوئی تو اور زیادہ کی ہے، میں نہیں کرنا چاہتا ہے، اور تیز ہواؤں کے ساتھ ہوگی۔ تو تیز ہواؤں کے ساتھ ہوگی تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کو تھوڑا الرٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جن گھروں میں پیڑ ہیں یا آس پاس جن کے کھمبے ہیں، ان کے گھر کے سامنے سے گزر رہے ہیں تار، وہ پلیز احتیاط کریں اور اس سے دور رہیں، بچوں کو دور رکھیں کہ کوئی خدا نہ خواستہ حادثہ نہ ہو جائے۔ کل جو بارش ہوئی ہے اس میں گلشن ہدایت میں حدید میں 46 ملی میٹر ہوئی ہے، نارتھ کراچی میں تقریباً 30 ملی میٹر، نازر آباد میں 26، سجانے میں 25، اسی طریقے سے شہر کے دیگر علاقوں میں ہوئی ہے۔ لیکن یہ جو مونسون کا ہمارے یہاں داخل ہوا ہے، ابھی تک ہم پہ اللہ تعالیٰ نے بڑا رحم کیا ہے۔ یہ بھارتی شہر گجرات میں جب یہی سسٹم وہاں سے ہمارے یہاں داخل ہوا ہے، اور جب یہ وہاں تھا تو انہوں نے 24 گھنٹے کے اندر اسی سسٹم نے 270 ملی میٹر احمد آباد میں بارش برسائی ہے، جو 6 انچ سے زیادہ ہے، اور ادھر کی تباہی کا اندازہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، جو بنگلہ دیش میں ہو رہی ہے تباہی وہ بھی دیکھ رہے ہوں گے۔ تو اب تک اللہ کا ہم پہ بڑا احسان ہے کہ دونوں اسپیل کم از کم کراچی، حیدرآباد میں تو اتنا نقصان نہیں پہنچا پائے، اور آلریڈی یہ شہر کا جو حال ہے، جو روڈیں جس طرح ٹوٹی ہوئی ہیں، اس پہ تو اللہ تعالیٰ رحم ہی کرے۔ اگر مزید 100-200 ملی میٹر بارش ہو گئی تو ہم پتہ نہیں کہاں کھڑے ہوں گے۔ یہ جو سسٹم ہے، اور ابھی پھر الرٹ اس میں ابھی ہمیں آیا ہے کہ آج رات گئے صبح کے قریب یہ کراچی میں داخل ہوگا، تو آپ لوگ بہت احتیاط کریں کل کے دن کے لیے، اور بلا ضرورت گھر سے نہ نکلیں۔ اگر ضرورت ہو تو، ضرورت تو سب کی ہے ہمیں پتہ ہے، لیکن پھر بھی جان سے زیادہ قیمتی کوئی شے نہیں ہے، خاص کر بچوں کا آپ بہت خیال رکھیں۔ 2 دن سے ہم نے کوئی سیاسی بات نہیں کی ہے، لیکن سیاست پہ ہماری نظر ہے، ہم وہ روایتی باتیں نہیں کرنا چاہ رہے جو باقی چینلز پہ ہو رہی ہیں کہ جی بانی پی ٹی آئی نے یہ ہو گیا، جلسہ ہو گیا، نہیں ہو گیا، کس نے کہا تھا، کس نے نہیں کہا تھا، اور جناب وہ کینسل ہو گیا 8 تاریخ کو کیا ہوگا، عوام کا سمندر آئے گا نہیں آئے گا، وہ باتیں میں سمجھتا ہوں ان باتوں کے آگے ایرلیونٹ ہے، وہ تو سب کر ہی رہے ہیں، اور ہمیں موقع ملے گا کسی ہفتے میں 1 دن پروگرام کر کے وہ ساری باتیں بھی آپ کے گوش گزار ضرور کریں گے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے، اور وہاں بڑی باتیں تھیں کہ اس قسم کا قانون آج کوئی لایا جائے گا جس میں چیف جسٹس صاحب کی کوئی جو ملازمت ہے اس کو طول دے دیا جائے گا، یا اس قسم کی کوئی اور ہوگی کہ جو پہلے ترمیم ہوئی 18 امنڈمنٹ میں کہ جو سینئر موسٹ ہوتا ہے اس میں کوئی امنڈمنٹ ہوگی، اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہوئی، اور یہ ساری قیاس آ رہی تھیں۔ اگر ہوں گی تو آپ کو اور ہم اس پہ ڈسکس ضرور کریں گے۔ جہاں تک چیف جسٹس صاحب کا موقف ہے وہ سب کے سامنے آ چکا ہے کہ اس قسم کی کوئی چیز بھی ہوئی تو وہ اس کو اویل نہیں کرنا
چاہتے. بہرحال بہت ساری افواہیں پھیلی ہوئی ہیں, اس پہ کان نہیں دھریں, جو چیز خبر ہے اس کی تحقیق کریں, پھر اس پہ کریں. کل کا دن کراچی میں جو چہلم کا تھا سکون سے گزر گیا, بڑی اس کے لیے بھی افواہیں تھیں, اور خاص طور سے جب ٹیلی فون اور یہ کمیونیکیشن سسٹم بند کر دیا جاتا ہے تو یہ افواہیں اور زیادہ سرگرم ہو جاتی ہیں. بہرحال یہ تو تھا آج کا پروگرام, اسی دعا کے ساتھ کہ آپ سب خیریت سے رہیں, اپنا دوستوں خاص کر غریبوں کا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.